السلام علیکم۔ امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیر و عافیت سے ہوں گے۔ میں ویلکم کرتی ہوں آپ سب کو نور ولاگس میں۔ چلیں آج ایک سادہ سے کھانے سے دن کا آغاز کرتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ کبھی ہم یہ بھول جاتے ہیں کہ روزمرہ کے کام بھی عبادت بن سکتے ہیں اگر نیت اللہ تعالیٰ کو راضی کرنے کی ہو۔ آج میں نے کچن میں قدم رکھا صرف کھانا بنانے کے لیے نہیں بلکہ شکر ادا کرنے کے لیے۔ آج ہم بہت سادہ سا کھانا بنائیں گے۔ یہاں پہ میں بنا رہی تھی پکوڑے۔ جیسا کہ آپ سب نے دیکھا میں نے 2 آلو لیے، ان کا چھلکا اچھے سے اتار کے انہیں اچھے سے پانی سے دھو لیا۔ اس کے بعد اس میں ڈالا 1 چمچ نمک، 1 چمچ مرچ، 1 چمچ ہلدی، تھوڑا سا سوکھا دھنیا، اس کے بعد 1 چمچ چاٹ مسالہ اور کٹی ہوئی سبز مرچ۔ تھوڑا سا اس میں بیسن ڈال کے اس کو ریسٹ کے لیے رکھ دیں گے کیونکہ آپ سب جانتے ہیں کہ پیاز اپنا پانی چھوڑتا ہے۔ چلیں پکوڑوں کے مکسچر میں نے نمک مرچ ڈال کے اس کو تھوڑی دیر ریسٹ کے لیے رکھا ہے، تو ادھر میں روٹیاں بنا لیتی ہوں اتنی دیر میں۔ جیسا کہ آپ سب جانتے ہیں مومن کا معاملہ بہت عجیب ہے، اس کے ہر حال میں خیر ہی خیر ہے۔ اس لیے جب مشکل آتی ہے تو ہمیں صبر، اور جب آسانی ملتی ہے تو ہمیں شکر سے کام لینا چاہیے۔ یہ ابھی میری روٹی پک کے تیار ہو چکی ہے، یہ دیکھیں ماشاءاللہ کتنی پھول رہی ہے۔ اب یہاں پہ ہماری روٹیاں پک کے تیار ہو چکی ہیں۔ اب ہم چلتے ہیں پکوڑوں کی طرف۔ جیسا کہ پکوڑوں نے پانی چھوڑ دیا تھا تو میں اس میں تھوڑا سا بیسن اور ایڈ کر رہی ہوں، اور ہم نے چولہے پہ آئل گرم کرنے کے لیے رکھ دیا تھا۔ یہ دیکھیں جی پکوڑے بہت اچھے سے پک کے تیار ہو رہے ہیں۔ پکوڑے تلتے ہوئے مجھے یاد آیا کہ زندگی بھی ایسے ہی ہے، کبھی آنچ تیز کبھی ہلکی۔ اتار چڑھاؤ ہماری زندگی کا حصہ ہیں، اس لیے ہمیں ہر حال میں اللہ تعالیٰ کا صبر و شکر ادا کرنا چاہیے۔ کچن میں کیا گیا کام اگر محبت اور نیت کے ساتھ ہو تو اللہ تعالیٰ کے نزدیک قیمتی بن جاتا ہے۔ آج ہم زیادہ کے پیچھے بھاگتے ہیں مگر سکون کم ہو گیا ہے۔ چلیں جی اب ہم اپنے پکوڑوں کو ڈش آؤٹ کرتے ہیں۔ یہاں پہ ہمارے پکوڑے پک کے تیار ہو چکے ہیں۔ گھر کی بنی سادہ روٹی شاید دنیا کے بڑے کھانوں جیسی نہ ہو، مگر اس میں محنت اور برکت شامل ہوتی ہے۔ 1 کپ چائے اور دل مطمئن۔ یہی وہ وقت ہے جب دل اللہ تعالیٰ سے باتیں کرتا ہے، اے اللہ جو دیا ہے اس پر شکر، اور جو نہیں دیا اس پر صبر عطا کرنا۔ یا اللہ ہمارے گھروں میں برکت دے، ہمارے رزق میں حلال شامل فرما، اور ہمیں چھوٹی چھوٹی نعمتوں کی قدر سکھا۔ اگر آج ہم تھک چکے ہیں تو یاد رکھیں کہ اللہ ہمیں کبھی اکیلا نہیں چھوڑتا۔ سادہ زندگی، شکر گزار دل اور اللہ پر یقین، یہی اصل کامیابی ہے۔ اور یہاں پہ ہماری چائے پک کے تیار ہو چکی ہے۔ اس میں بہت اچھا سا بوائل آ چکا تھا۔ اب ہم اس کو کپ میں نکال لیتے ہیں اور اپنی ویڈیو کا اختتام ایک پیاری سی دعا سے کرتے ہیں۔ اللہم بارک لنا فی رزقنا واغفر لنا۔ یا اللہ ہمارے رزق میں برکت عطا فرما اور ہمیں بخش دے، آمین۔ چلیں گائز میرے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، اچھا سا کمنٹ کر کے شیئر کر دیں۔